اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اگر ماہ مبارک رمضان میں جان بوجھ کر اذان صبح تک جنابت کی حالت میں کوئی باقی رہے، یا عورت حیض و نفاس سے پاک ہو گئی تھی اور جان بوجھ کر اذان صبح تک حیض یا نفاس کی حالت پر باقی رہے، تو ماہ مبارک رمضان میں اگر ہے تو اس سے روزہ باطل ہو جائے گا. لیکن اگر ماہ مبارک رمضان کے علاوہ کوئی اور واجب روزہ رکھ رہی ہے، یا مرد رکھ رہا ہے اور رات کو اس کو احتلام ہو جاتا ہے یا وہ مجنب ہو جائے، تو اذان صبح تک اگر وہ مجنب رہے، جنابت کی حالت میں رہے، تو بھی اس کا وہ روزہ رکھ سکتا ہے، اس سے روزہ باطل نہیں ہوگا. یا اگر مستحب روزہ رکھنا چاہ رہا ہے تو وہ بھی اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے کہ اذان صبح تک اگر جنابت کی حالت میں باقی رہے تو اس کا روزہ باطل نہیں ہوتا. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.